ویڈیو باندھی بھی مولیا کیویں حال ہے؟ ٹھیک ہے نہیں باندھی بھی ہے مذاق تو ہٹ کے کیویں حال ہے مولیا؟ ٹھیک الحمدللہ، تو سنا؟ ٹھیک ٹھاک اللہ دا شکر ہے، کیا کھانا پائیں؟ اے یار گھنگلو چل جام. اچھا اپن؟ ہاں مرے اپن نہیں، مرے نہیں ہے، ہاں زمین کا نہ تو مرے اپن سمجھ کے نہیں دسایا تھا نہیں بھی. اچھا جے میں تو دسا، ہاں یہ تو ماں پہ من کے پٹ کے دین. واہ تے چلو پٹ دا کی تے نہیں، مرے سے نہیں دتا کو ہن یار تھینک مکا کنے میں کیا پتہ تھا کہ بھائی پسند آن نہیں آدے تو پٹے نہیں پٹے دا. او بھائی ہن تو تن میں نال مکا کے ادھے تے ادھے میرے ہن بھلا اے دوجا کم نہ ہوئے گل ہی ہے تو یکے پاٹ گئے نے کی گل ہی ہے؟ اے ویڈیو بندی پئی ہے. بس ٹھیک ہے دے بندی پئی ہے، ایک گل یہ دیکھ ماشاءاللہ پوری عوام گواہ سی. ماشاءاللہ بڑے بڑے وی آئی پی گھوم لو ہیں، کتنے خوبصورت ہیں ماشاء اللہ. آدھے کلو دیکھ کے تو کھا کے دیکھیں میٹھے کتنے ہیں نا. اچھا ہاں کھا کے دیکھو. زبردست یار گھوم لو تو بڑے پیارے ہیں. بس کیویں لگ جائے فین ماشاء اللہ. چینل کتنا چلا ہوا دے؟ چینل بس کوئی چلیا ہوا دے، کوئی تو تھوڑے جے دوستاں دے سپورٹ چاہی دی، کوئی کرے سن جتنا بھی سن دے پے سارے کو میرا نال تاون کرے سو، کو لائک شیک مرے سو، کو کمنٹ شمنٹ کوئی لائک آن دی کمنٹ سان لی سندوکڑی فل کرنی ہے تے بھائی دا تعاون کرنا ہے. خصوصی شفقت کرنے ہوئے سارے بھرا دے نال ہیلپ کرے سو نواں نواں تے ممی ڈیڈی سارا بھرا شروع تھے تے ہیلپ لازمی ہے. بھائی کھاون دا پٹ گنے ایڈو کے مسئلہ کہے نہیں. بے شک ٹھیک ہے، ہن سارے چینل دے سارے چینل کو سپورٹ کرے سن انشاءاللہ. جڑے میرے دوست ہیں، جڑے میرے بھرا ہیں، جڑے میرے تعلق والے ہیں انشاءاللہ دیکھیں انشاءاللہ لائک کمنٹس دبے سے انشاءاللہ. بس دے دے پے والتا رے کتنے دوست ہیں سارے کناں دے پے بے فکر دی رنگ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اے سارے سارے پیارے دوست ہیں ویلے منڈا دے کلاس فیلو نے سارے کن آئے ہوئے ہیں تے میں کوئی اچانک دسے نے پے ماں دا پیا کہ وے دے بائے کام دے پے، لیکن میں کوئی دسے نے اچانک فون آئے کال آئی میرو اینے سن تارے کناں دے پے چلو میں فیس بھی لے لا ونجے میرے کن دے بلا جے آندے پے واسطے پے کھان دے گونگلو شلگم انہوں نے نظر پی گئی ہوا کہ بس چلو یہ پٹے نہیں کھا کے چیک کرنی ہے. ہوں کھانے پہ یاد پہ بہو پیار خوبصورت ہیں قسم ہے، بہو مزہ دے پہ ذائقہ ہی بہت اچھا انہوں کا. ماشاء اللہ اساں اتو خوش تھی کہ بھجی ہیں ترے بندے چڑھے ہیں بھائی اساں وے پے ہیں سناویں ساکو سختی دے مارے اساں وچلے روڈاں دے بھج پے ہیں پٹھان ہوٹل والے پاسوں. کیڑا ہیڈ ہے؟ کتری والے ہیڈ توں تے سارے نال ایک کم تھے کہ سارا موٹر سائیکل ہی پنچر تھی گئے تے اساں دوجے جتنے دوست ہیں اساں مشورہ دے سو پٹرول زیادہ ساڑ گدا کرو جڑی اج دا دور ہے نا، لیکن وچلے رستوں تو کدا ہی وی نہ ونجا ہے کیونکہ اساں دھکے کھادی کنے اساں بیرا دوستاں بیرا ما گڈ سے اساں سارا حال لکھو بڑے خوشی خوشی آندے پاسے، لیکن ہن میں شکل بن گئی ہے بس ہن تو کیا دسوں حالات سارا اس طرح کے پیدل وجنا پے گا موٹر سائیکل لے کے پتہ نہیں کیا بن دے جنگل دا رستہ انہاں وگے سویرے یا ہن وی کوئی موٹر سائیکل چھک گنے اساں ہی خطرہ بھی ہے کوئی موٹر سائیکل نہ چھک گنے موبائل ہی نہ چھک گن اساں بس ہن کیا دساں تے لہذا سارا ایو ہی اساں آکھ سکدے بیرا ما کو کہ ایک مہربانی کیتی کرو ساکو تو سمجھ آ گئی ہے تے تساں وی شفقت کی کرو وچلے رستے رہنا کی کرو او مین روڈاں تو ویسو بہتر ہے، لیکن سارے کار تساں کتے لالچ بھی ہن پہنچ وسوں تے اون دے بعد جلدی پہنچ وسوں ایک کدا ہی نہ کرا ہے
ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਸੀ ਇਹ ਹਾਲੇ ਉੱਥੋਂ ਟੁਰ ਗਏ ਹੈ ਇਤਾਂ ਉਸਤਾਦ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸਕੋ ਆਪਕੋ ਖੋਲਣਾ ਪਿਆ ਬ੍ਰਹਿਮਾਨ ਲੱਗਾ ਪਏ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਕਮਾ ਪਹੁੰਚਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਐ ਮਸਾਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਦੁਆ ਕਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਆਉਂਦਾ ਮਸਾਤ ਵਿਚਲਾ ਸਫ਼ਰ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਨਸੀਹਤ ਹੀ ਗਏ ਯਾਰ ਬ੍ਰਹਿਮਾਨ ਵਿਚਾਰਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਏ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੋ ਅਸੀਂ ਬਜ ਪਏ ਬਈ ਜਲਦੀ ਪਹੁੰਚੂ ਵਿਚਲੇ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਖੁੱਲ ਗਏ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਿਹਨਤ ਜਾਰੀ ਹੈ ਇਹ ਟਰਕ ਵੱਡ ਹੈ ਸਿਣਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਕਿਤਨਾ ਦੂਰ ਹੈ ਛੋਟੇ ਮਰਵਾ ਸਿੱਟੇ
ਕਿਤੇ ਸੇ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿੰਦੇ ਪਏ ਆ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਭ ਸਾਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਠੀਕ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨ ٹھیک ہے جاتا سا اسا میں پہ دعا کرے خیر نہ پہنچ ونجو انشاءاللہ اللہ خیر کرے اللہ خیر کرے ٹھیک ہوں سا چینل دے بارے کوئی دس ویو سارے ویو کو سبسکرائب کرو تو بول کے دس کہ سارے ویرا دا چینل سبسکرائب کرو لائک کرو فالو شیئر کرو سبسکرائب کر لے اور کہ سب دعا میں یاد رکھو انشاءاللہ انشاءاللہ تھینک یو شکریہ اللہ حافظ ਸੀਗੇ 88 ਪੁਲ ਹਾਂ 88 ਪੁਲ ਦੇ ਸੀਗੇ